غازی خان میں دربار سخی سرور پر خودکش حملوں کے خلاف حیدرآباد میں احتجاجی ریلی نکالی گئی. انجمن اثر فروشان اسلام کی جانب سے تحفظ ناموس سے اولیاء کرام ریلی نے شریک افراد میں پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا اور دہشت گردوں کے خلاف نعرے بازی کی. مقررین کا کہنا تھا کہ مزار مقدسہ پر دہشت گردی ناقابل مذمت ہے. دوسری طرف جماعت اہل سنت پاکستان حیدرآباد ڈویژن کی جانب سے بھی پریس کلب کے سامنے مظاہرہ کیا گیا. اس موقع پر ڈویژن آرگنائزر ڈاکٹر انور علی نیازی نے مزارات اولیاء اور علماء کرام کو تحفظ فراہم کرنے کا مطالبہ کیا.